हेलो एंड वेलकम टू ज़रा हट के। मुबशर ज़ैदी और ज़रार खोड़ो का सलाम कबूल कीजिए। वसत इस हफ़्ते हमारे साथ नहीं होंगे। आज की जो टॉप स्टोरी है वो ये है कि कराची में इंसदाद दहशत गर्दी की एक अदालत ने नकीबुल्लाह महसूद और उनके जो 3 उनके साथ लोग थे जिनका इनकाउंटर हुआ था गुज़िश्ता बरस जनवरी में, उसको बाज़ाब्ता तौर पर झूठा, खुद साख्ता, जाली और मावराए अदालत कत्ल करार दे दिया है। और उन्होंने कहा है कि पुलिस ने जो मुकदमात इनके ख़िलाफ़ बनाए थे उनको ख़त्म किया जाए। इसके अलावा अदालत ने जो ऑर्डर लिखा है उसमें ये कहा गया है कि जो तहकीकाती कमेटी जिसने इस सारे मामले की तहकीकात की उसमें पुलिस राव अनवार जो SSP मलीर है जिनके ऊपर ये इल्ज़ाम लगा कि उन्होंने ये इनकाउंटर किया और वो उनको सस्पेंड भी किया गया, मगर वो बेल पर अभी तक बाहर हैं। उन्होंने ये कहा कि नकीबुल्लाह, साबिर, नज़र जान और इसहाक को दाइश और लश्कर जंगवी का दहशतगर्द करार देकर वीरान मकाम पर कत्ल किया गया, और जबकि उनके कोई ऐसा सबूत नहीं मिला कि उनके ताल्लुकात जो हैं वो कलदम तंजीमों के साथ थे। और उन्होंने ये कहा कि जिस वाक़े में की बुनियाद बनाई गई और कहा कि ये पुलिस मुकाबला जिस पोल्ट्री फार्म में हुआ के नज़दीक, वहाँ से ना ही गोलियों के निशान मिले, जबकि दस्ती बम फटने के भी कोई आसार वाज़े नहीं रहे। राव अनवार का मौक़िफ़ ये था कि इन लोगों ने हम पे शूट आउट किया और दस्ती बम फेंके और उसके बाद हमें मजबूरन जो है उनको जो ज़ाहिर है। अच्छा, एक मज़े की बात ये भी है कि नकीबुल्लाह महसूद का कत्ल जो है इस रिपोर्ट के मुताबिक तहकीकात जो हुई हैं वो जब राव अनवार ने अनाउंस किया कि ये हमने दहशतगर्द मार दिए, उसका कत्ल उस अनाउंसमेंट के 2 घंटे बाद किया गया। देख लो, कैन यू इमेजिन? तो उसके बाद उन्होंने ये भी कहा कि उनके जो वकील हैं मुद्दई के सलाउद्दीन पनहर, उनका कहना था कि राव अनवार के सब दावे झूठे साबित हुए हैं। और उन्होंने कहा कि पुलिस ने नकीबुल्लाह समेत दीगर मक़तूलीन के ख़िलाफ़ जो दहशतगर्दी और असलहे पर बरामदगी के 5 मुकदमात दर्ज किए थे जिनको आज अदालत ने ख़त्म कर दिया है। अब आपको याद होगा कि गुज़िश्ता बरस फरवरी में जो साबिक़ तफ्तीशी अफसर आबिद कायम खानी ने नकीबुल्लाह और साथियों के ख़िलाफ़ दर्ज मुकदमात से मुताल्लिक रिपोर्ट जमा कराई थी जिसमें कहा गया था कि नकीब और उनके साथियों का मुकाबला बिल्कुल झूठ है। तो तहकीकाती रिपोर्ट पहले आ गई थी। आज जो इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने उसको बाज़ाब्ता तौर पर एक एनकाउंटर, फेक एनकाउंटर, जाली पुलिस मुकाबला पुलिस रिपोर्ट की बुनियाद पर एग्जैक्टली। और उसके अलावा उन्होंने ये भी कहा गया कि जनाब जो ये कत्ल है वो पुलिस का ये दावा था कि वो शाह लतीफ़ टाउन के उस्मान ख़ास खेली गोट में मुकाबले के दौरान हुआ था जिसमें तार मुबैना दहशतगर्द मारे गए थे। और इसके बाद जो कुछ हुआ आपको याद है, साल गुजर चुका है और अभी तक जो है राव अनवार बेल पर हैं। उनके लॉयर्स का ये कहना है कि इंसदाद दहशतगर्दी के अदालत के इस फैसले के बायस अब शायद मुमकिन है कि फरवरी के पहले हफ्ते में जो राव अनवार की ज़मानत में तौसी की दरख्वास्त है वो मुस्तरद हो जाए और उनको गिरफ़्तार कर लिया जाए। ओके, मैं आपसे यही सवाल करने वाला था, मैं ख्याल जिसका आपने अभी जवाब दे ही दिया है, क्योंकि शायद ये मेरी लालनी है लेकिन मेरी तो नज़र में ये था कि नकीबुल्लाह महसूद और उनके साथ जो 3 हलाक किए गए थे उनके मैं नाम भी एक दफ़ा पढ़ना चाहूँगा, क्योंकि नकीबुल्लाह महसूद का नाम तो हम सब जानते हैं। जो इनके साथ कत्ल किए गए हैं उनके नाम को शायद हम नहीं जानते। तो ये हैं मोहम्मद साबिर, नज़र जान और मोहम्मद इसहाक। इन नामों को भी हम याद रखें। अब मेरा ख्याल था कि ये तो पहले ही क्लियर हो गए। बिल्कुल नहीं, क्लियर तो हो गए थे। तहकीकाती कमेटी भी बनी थी जिसके बाद जो है राव अनवार को इसी बेस पे गिरफ़्तार किया गया था और सस्पेंड भी किया गया था हुकूमत की जानिब से। अच्छा, एक और मैं चीज़ आई मीन जैसे हमने पहले भी इस पर बात की है, लेकिन पिछले हफ्ते जो 13 साबिक पुलिस अफसरान थे जो राव अनवार के साथी थे, बिल्कुल उनकी बेल एप्लीकेशंस को भी कैंसिल किया गया है। तो ये एक मतलब इंडिकेशन है, इशारा है कि ये भी शायद हो सकता है। अब आपने बात की नकीबुल्लाह और नकीबुल्लाह की फैमिली की, जो हर पेशी पर जनूबी वजीरिस्तान के इलाके मकीन से कराची तक आते रहे और उन्होंने कराची ने भी उनका बहुत साथ दिया है, बहुत लोगों ने उनका भी बहुत साथ दिया। जाहिर है कि जितने भी लोग भी साथ दें वो कम है, लेकिन जाहिर है वो ये नुकसान वापस तो नहीं हो बिल्कुल। और अच्छा, मुझे जो हैरत हुई थी उस दिन, मैं पहली दफ़ा उनसे मिला था, मैं आप शायद पहले मिले हैं उनसे ना। मायूस हम थे
ہم بات کر رہے ہیں کہ جی مطلب دیکھیں یہ تو بندہ آرام سے گھوم رہا ہے اور ریاست اس کو پروٹیکٹ کر رہی ہے, کوئی نہ کوئی تو پروٹیکٹ کر رہا ہے. ریاست کا کون سا حصہ اس کو پروٹیکٹ کر رہا ہے, پوری ریاست حصے پروٹیکٹ کر رہی ہے یا ریاست کے اندر ریاستیں پروٹیکٹ کر رہی ہیں, ہمیں نہیں جانتے. لیکن ظاہر ہے کہ کسی کا ہاتھ تو ہے اور وہ کوئی ہلکا ہاتھ نہیں ہے, جو کہ سپریم کورٹ کے بلانے پر 1.5 مہینے کے بعد آئے, اور وہ بھی مطلب یوں, ہاں وہ بھی مطلب کہ بالکل, اور جس طرح انہیں انٹر کرایا گیا سپریم کورٹ کے ایک الگ سے گیٹ ہے جو کبھی نہیں کھلتا, اس کا تالا کھولا گیا اور وہاں سے وہ لایا گیا. جی بالکل. تو یہ اس بات کی انڈیکیشن بھی کہ آپ کا سسٹم جو ہے وہ تو ہے کس قدر. لیکن پتہ ہے جیسے میں اگین ٹو کم بیک ٹو اٹ, میں مایوس تھا, آپ مایوس تھے, وسط مایوس تھے, جبران ناصر بھی کافی مایوس تھا. یہی سوال ہم نے پوچھا نقیب اللہ محسود کے والد صاحب محمد خان محسود, اور سوال یہ تھا ناظرین, اگر آپ نے وہ شو دیکھا تھا, کہ اتنے لوگوں نے آپ سے وعدے کیے ہیں لیکن ہم گراؤنڈ پر کچھ اور دیکھ رہے ہیں, تو آپ ابھی تک مطمئن ہیں, آپ ابھی تک پر امید ہیں, یا آپ مایوس ہو رہے ہیں؟ تو ذرا محمد خان صاحب کا جواب سنیے. بالکل ہے, میرے 100% یقین ہے. یہ بات میں نے کیا ہے, یہ نہ کہ بولا پر میں نے FIR کاٹا, سپریم کورٹ نے نوٹس لیا ہے. وہی دن پر سپریم کورٹ یہ بہت لوگوں کے سامنے بولا کہ یہ تمہارے بچہ نہیں ہے, یہ قوم کا بچہ ہے. بعد میں یہ 4 کورٹ میرے خیال ہے جو توڑا کچھ ڈالا ہے. میڈیا والے نے کچھ بولا ہے کہ یہ تم کیا کرتا ہے, میں نے اس کو بولا کہ یہ غیرت تنگ کرنا. بعد وہ کورٹ میں نہیں آ سکتے. بات تو آپ نے خود معلوم ہے کہ بہت زیادہ درنے ہوتا ہے, بہت زیادہ شور ہوتا ہے, ماجروں نے, سندھی نے, بالوچوں نے سب روتا ہے. وہ وزیر اعظم تک پہنچا ہے. وزیر اعظم نے یہ وعدہ کیا کہ یہ قوم کا بچہ ہے, بالکل اس کا یہ انصاف تم کو دے سکتا. چیف جسٹس نے بولا کہ یہ قوم کا بچہ ہے, انصاف تم کو مل سکتا ہے. وزیر اعظم چیف آرمی اسٹاف آیا ہے, میں نے نہیں بولایا, ہم اتنا بڑا آدمی نہیں ہے. وہ خود آیا ہے میرے گھر میں, اس نے بولا کہ آپ کتنا پریشان ہیں نقیب اللہ کے ساتھ. یاد دیو, یہ خط اس کا ایک میرے, میں نے اس کو بولا کہ ہم پریشان نہیں. بولتا کہ کیوں پریشان نہیں؟ اس کو میں نے بولا کہ 22 کروڑ عوام اس پر روتا ہے, یہ 22 کروڑ مرد عورت ایسا بولتا ہے کہ یہ ہمارا بچہ ہے. کہ جتنا 22 کروڑ پریشان ہے اتنا ہم, اس میں سے زیادہ نہیں. پھر اس نے بولا کہ یاد رکھو اکیلا ہم انصاف دے گا. اس کو میں نے بولا تم یہ وعدہ ہے؟ بولتا کہ ہاں, میں نے یہ یاد رکھا ہے. کہ وہ دوسرا رکھا ہے, میں نے اس کو بولا ہے کہ پکا. محمد خان صاحب کا کہنا ہے کہ وہ بڑے آدمی نہیں ہیں. میں اسے اتفاق نہیں کرتا, میں کہوں گا کہ وہ بہت بڑے آدمی ہیں. ہم سب سے بہت بڑے آدمی ہیں. میں اور آپ, میں اپنی بات کروں تو میں ان کی جگہ میں ہوتا تو میں اتنا پر امید نہیں ہوتا, میں اتنا مطمئن نہیں ہوتا, میرے میں اتنی فیتھ ایمان نہیں ہوتا. میرے خیال میں ان کے فیتھ کی وجہ سے ہی چیزیں جو ہے اس طرف جا رہی ہیں جہاں ایونچولی اللہ کرے انصاف مل جائے. اس انکوائری رپورٹ کی ایک چھوٹی سی میں بات اور بتا دوں, اس میں عدالت نے یہ بھی لکھا اپنے آرڈر میں کہ راؤ انوار اور اس کی ٹیم نے جان بوجھ کر جو ہے جو انکوائری پروسیڈنگز تھی اس کے سامنے وہ نہیں آئے, اور انہوں نے لہٰذا گراس مس کنڈکٹ انہوں نے کمٹ کیا ہے, obstruction of justice کی ہے, اور جو قانونی آرڈرز ہیں ان کو بھی ڈس اوبے کیا ہے, ان کو نہیں مانا ہے, تو ان کو اس کی بھی سزا ملنی چاہیے. بالکل. آخر میں بس اتنا کہنا چاہوں گا کہ محمد خان محسود ابھی تک بہت امید ہیں. آپ نے ان کی باتیں بھی سنی, اور ان کا یہ کہنا ہے, بار بار انہوں نے یہ کہا ہے کہ پوری ریاست نے ان سے ایک وعدہ کیا ہے, تو اس ریاست کی ہی ذمہ داری ہے کہ اس وعدے کو نبھائیں, اور ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ریاست کو یاد کریں کہ ریاست کی کیا ذمہ داری ہے. اور جس طرح انہوں نے کہا کہ آرمی چیف نے مجھے جس طرح سے وہ کیا, چیف جسٹس نے کیا, وزیر اعظم نے, سب نے ان کو ایشورنس کرائی, تو ان کی آنکھوں میں مجھے وہ امید کی کرن نظر آئی, اور اللہ کرے گا. ہماری امید ہے کہ اگرچہ دیر ہے تو اندھیر نہیں ہونی چاہیے. ایک وقفہ لے لیں.
वेलकम बैक। और आज सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री में कराची शहर में रिहायशी प्लॉट्स की कमर्शियल सरगर्मियों में मुंतकली और तजावुज़ात से मुताल्लिक़ केस में सिंध हुकूमत की रिपोर्ट को अदालत उज़्मा ने मुस्तरद किया और हिदायत जारी की कि वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह काबीना का इजलास बुलाएं और कराची को असल मास्टर प्लान के तहत बहाल करने का फ़ैसला किया जाए। साथ ही साथ उन्होंने डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटी जो DHA है उस पर भी बरहमी का इजहार किया और कहा कि DHA वालों का बस चले तो ये समंदर में भी शहर बना लें। और उन्होंने फिर एक लंबी तमहीद बांधी, लेकिन ज़रार से हम स्टार्ट करते हैं और फिर मैं आपको बताता हूँ कि क्या है। अच्छा, नहीं मैं जो कि ये तो आज की समात की बात है ना, इसी हफ्ते इसकी जो पिछली समात में सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी बिल्कुल पर बहुत तनकीद हुई। अगर आपका ख्याल है कि DHA पर ये नाराज हैं, तो आप सुन लें कि सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के बारे में क्या कहा गया। वहाँ पर इफ्तिखार कायम खानी साहब को बुलाया गया था जो DG हैं SPBA की, और उनको कहा कि जी आपने जो कुछ भी करना है आपने हमारे ऑर्डर्स को इम्प्लीमेंट करने हैं, अगर आपसे काम नहीं होता तो आप बैठे क्यों हैं। बल्कि ये भी उन्होंने कहा कि अगर सिंध हुकूमत से ये शहर नहीं चलाया जाता तो क्या आप चाहते हैं कि हम इसको वफाक को दे दें, आपको ही चलाना चाहिए तो आप चलाएं। फिर ये भी कहा कि सर आपका क्या है, आप तो 2 दिन बाद कनाडा चले जाएंगे और आपके जो अफसरान हैं उनकी आप कभी लाइफस्टाइल को देखें। तो ये भी था, और उसके साथ ये भी बात की कि जी जो ओरिजिनल मास्टर प्लान है कराची का, हमें वो वाला कराची चाहिए। बल्कि कोर्ट था कि हमें जो वो कराची चाहिए जो 40 साल पहले था। अब इसमें थोड़ी सी मुझे मसले हैं, लेकिन पहले आप बता दें कि आज की समात में क्या हुआ। कराची के सबसे पहले हमें पता है कि कराची में जो भी माफियाज हैं, जो यहाँ पे कत्ल गारत गरी माजी में भी हुई, उसमें बहुत हद तक ज़मीन पे कब्ज़े का मसला था। और आपको चाइना कटिंग का जो फ्रेज़ निकली है वो यही थी कि यहाँ पे जो एमिनिटी प्लॉट्स थे यानी पार्क्स थे उनके ऊपर बाकायदा बिल्डिंगें खड़ी की गई और इनक्रोच किया गया लैंड को। इस लिहाज से जब उन्होंने DHA को तो ख़ासी तनकीद का निशाना बनाया और उन्होंने कहा कि ये फ़ौज का काम नहीं है कि वो जो है शादी हॉल बनाएं, सिनेमा घर बनाएं और दूसरी किसी की कमर्शियल एक्टिविटी नहीं होनी चाहिए कैंटोनमेंट के लैंड पर। अस्करी पार्क के बारे में तो कहा कि सर इसको तो आप डिमोलिश, इसको आप नहीं, उन्होंने कहा आप ये सिविल अथॉरिटी के हवाले करें। अस्करी पार्क हमें पता है कि वहाँ क्या हुआ था और जो झूलों वाला भी चक्कर हुआ था, तो उसके बाद से वो पार्क क्लोज था। तो उन्होंने कहा बेहतर ये है कि ये काम सिविलियन अथॉरिटी को करने दिया जाए। उन्होंने ये कहा है कि जनाब कारसाज में शाराए फैसल पर राशिद मिनास रोड पर कायम तमाम शादी हॉल्स गिराए जाएँ। उन्होंने ये भी कहा कि काला पुल पर कायम जो ग्लोबल मार्की है, अब वहाँ पे मार्कीज़ बन गई हैं जिनमें शादियाँ होती हैं, ज़ाहिर है फ़ौज के ज़ेर इंतज़ाम, कैंटोनमेंट के ज़ेर इंतज़ाम चल रही हैं। उन्होंने कहा ये आपका काम नहीं है फ़ौज का कि वो शादियाँ कराए। उन्होंने कहा कि फ़ौजियों का काम क्या शादियाँ कराना है, फ़ौज को क्या हो गया है, किन कामों में पड़ गए हैं। उन्होंने ये अटॉर्नी जनरल, तमाम कैंटोनमेंट बोर्ड्स के चीफ़ एग्जीक्यूटिव और मुंतखब चेयरमैन को भी तलब कर लिया और उन्होंने कहा कि 2 हफ्ते में हमें रिपोर्ट दी जाए कि ये सिनेमा घर, ये शादी हॉल जो DHA या कैंटोनमेंट्स में चल रहे हैं इनका क्या होगा। अब ये लैंड, और उन्होंने साथ साथ ये कहा कि ये जो है क्या DHA वाले समंदर को अमेरिका से मिलाना चाहते हैं, वहाँ उनका झंडा वो करना चाहते हैं। इस हद तक उन्होंने कहा कि ना वफाक में ना सूबाई हुकूमतें, इस वक्त जो हुक्म है वो सिर्फ DHA का चलता है। उन्होंने कहा क्या उनका यही काम रह गया है कि वो समंदर को भी बेच दें, उनका बस चले तो सड़कों पर भी शादी हॉल्स बना डालें। उन्होंने कहा मेहरान बेस जहाँ पर टेररिस्ट अटैक हुआ था वहाँ पर भी शादी हॉल्स चल रहे हैं। उन्होंने कहा असला डिपोओं के करीब किस तरह आप शादी हॉल्स बना सकते हैं, विच इज़ अ सिक्योरिटी थ्रेट। इसमें तो कोई आप जो है असला डिपोओं के करीब आपने शादी हॉल बनाए हुए हैं, सिनेमा। और उन्होंने कहा लाहौर में तो DHA ने इतनी इमारतें बना ली हैं कि भारत तक जा पहुँचे हैं। अब आपको याद होगा साबिक चीफ जस्टिस जो थे जवाद ख्वाजा, उन्होंने भी इसी तरह की एक ऑब्जर्वेशन दी थी कि DHA वालों का बस चले तो वो अमृतसर तक पहुंच जाएं। अच्छा, इस मामले में ख़ासी तनकीद होती रही है DHA के ऊपर, और डॉन में आपको याद होगा एक ख़ासी इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट भी छपी थी कि किस तरह ये लैंड ली जाती है। मगर जो कमर्शियल एक्टिविटी है DHA के ज़ेर एहतमाम, जो कि ज़ाहिर है फ़ौज के अंडर ही आता है, उसके ऊपर पहली दफ़ा मैंने देखा है कि सुप्रीम कोर्ट के एक सीनियर जज जो कि आगे जाकर के चीफ जस्टिस भी बनने जा रहे हैं, उन्होंने इतनी खुली तनकीद की है और हिदायत जारी की हैं कि ये जनाब इसको आप बंद करें। अच्छा देखिए, पहले तो जैसे आपने कहा, कहते हैं ना कि जन जर
اور زمین. بالکل. ہاں زن کو تو ہٹا دیں یہاں سے, کراچی کی زمین میں ہی زد ہے نا, اس لیے تو سب اس کے پیچھے بھاگ رہے ہوتے ہیں. اچھا جس کا بھی زور چلتا ہے وہ جو کچھ بھی کرنا چاہے وہ کر لیتا ہے. بالکل لو لیول پر آپ کے پاس یہ مطلب محلے کے لینڈ گریبر ٹائپ لوگ ہوتے ہیں, پھر ایز یو موو اپ تو لینڈ گریبنگ بھی زیادہ بڑی ہوتی رہتی ہے, انسٹیٹیوشنل ہو جاتی ہے, اینڈ یہ اکراس دا بورڈ ہے کراچی شہر میں اور شاید اس سے باہر بھی. لیکن آپ دیکھیں جس طریقے سے شادی ہال بنے ہیں, گورا قبرستان کے سامنے جو انہوں نے وہ کیا ہے کالا پل کے سامنے, اٹس اے ملٹری لینڈ. اب ملٹری لینڈ پہ آپ کمرشل ایکٹیویٹی آپ نے شادی ہال بنا دیے, ٹھیک ہے, اس شادی ہال میں دن کا جو آپ کرایہ 5 لاکھ روپے لے رہے ہیں, ٹھیک ہے, تو یہ چیز تو دیکھنے کی ہے نا. وہاں تو بالکل ہی آپ نے ایک قسم کا ان کو استثناء دیا ہوا ہے کیونکہ وہ ظاہر سویلین اتھارٹی کی سنتے نہیں ہیں, اور گوئنگ فارورڈ سمن ہیز ٹو انٹروین. سویلین اتھارٹی بھی کوئی فرشتہ تو نہیں ہے نا. یہاں پر کراچی میں ہم نے دیکھا نا کہ MQM کی وجہ سے جو چائنا کٹنگ ہوئی, بابر غوری تھے اس میں, سارے سابق گورنر انوالو تھے, سارا کچھ وہ عمارتیں تو وہ لوگوں کے ایکسپینس پہ گئی نا. ان کے کراچی میں کھیل کے میدان صاف ہو گئے, پارک صاف ہو گئے. یہ بات کوئی نہیں ڈینائی کر رہا, یہ بات کوئی نہیں ڈینائی کر رہا. میرا مسئلہ, مجھے صرف اس بات سے تھوڑا اگین کنسرن ہوتا ہے کہ کس اسکیل پر آپ نے یہ کرنا ہے. کیونکہ اگر ہم ماضی کو دیکھیں تو نزلہ گرے گا ان لوگوں پر جو اٹھ کر کچھ کہہ نہیں سکتے, اور ایک بہت بڑی ڈسرپشن بھی ہوگی. مانا یار کہ دیکھو جو چیز 40 سال میں خراب ہوئی ہے نا, وہ ایک آرڈر کے تحت آپ صحیح نہیں کر سکتے. نہیں لیکن تو کچھ تھوڑا ریئلسٹک یہ مارکیز تو ابھی بنی ہے نا یار, ابھی تو 6 مہینے ہوئے نا. یہ تو ایک آرٹیفیشل سٹرکچر ہوتا ہے جو آپ نے بنا دیے, اور شاید 1.5 سال کا فینومینن ہے. جب آپ نے غیر قانونی شادی ہال جو کہ پکے بنے ہوئے 30 سال کے, آپ وہ توڑ سکتے ہیں, تو یہ مارکیز جو ہیں ان کو آپ کیوں نہیں صاف کر سکتے؟ یہ تو ظاہر ہے یہاں گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی ہے. ہم مسکرا اس لیے رہے ہیں کہ بریک لے رہے ہیں. ویلکم بیک. اور پچھلے 2-3 دنوں سے جب ہم صاحبال ثانیہ کے بارے میں بات کرتے ہیں تو ہم نے اس کے ساتھ یہ بھی بات کی ہے کہ کس طرح کے عجیب و غریب سوالات پوچھے جا رہے ہیں قتل ہونے والے لوگوں کے بچوں سے. کل بھی ہم نے اس کا ایک کلپ چلایا اور اس پر ہم یہ بھی بات کر رہے تھے کہ کیا اس کا کیا حل ہے, ایسے ہی کرنا چاہیے یا کوئی ٹریننگ ہونی چاہیے, کوئی ضابطہ اخلاق ہونا چاہیے, یا ان چیزوں سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. میرا خیال ہے کہ ٹریننگ سے کوئی فرق نہیں پڑے گا, لیکن شاید ٹیکنالوجی ہماری جان بچا لے. اور اس میں بھی ہمارے چینی بھائی سی پیک زندہ باد ہماری مدد کر سکتے ہیں, کیونکہ چین کی ایک نیوز ایجنسی نے ایک ورچوئل ریالٹی اینکر بنایا ہے. آپ میری بات نہ مانیں, آپ خود ہی دیکھ لیں. Hello, everyone. I'm an English artificial intelligence anchor. This is my very first day in Xinhua News Agency. My voice and appearance are modeled on Zhang Zhao, a real anchor with Xinhua. The development of the media industry calls for continuous innovation and deep integration with the international advanced technologies. I will work tirelessly to keep you informed as texts will be typed into my system, uninterrupted. I look forward to bringing you the brand new news experiences. جی, تو جیسے آپ نے دیکھا اس کا نہ دل ہے, اس کا نہ دماغ ہے, اس کو جو بھی آپ فیڈ کر دیں یہ وہی بولتے ہیں. تو آپ کہیں گے کہ یہ تو آپ ہی یہ کر رہے ہوتے ہیں نا, آپ جو بھی فیڈ ہوتا ہے ہم وہی بول رہے ہوتے ہیں. لیکن اس کی خاصیت یہ ہے کہ 24 گھنٹے کام کر سکتا ہے, کبھی آپ سے تنخواہ نہیں مانگے گا. تو مطلب کہ مالکان بھی خوش اور مالکان کے مالکان بھی خوش. ہاں, تو ایسا ہے. شکر ہے اللہ کا کہ ابھی تک پاکستان میں یہ ٹیکنالوجی نہیں آئی, نہیں تو ہماری نوکریاں تیل ہو جاتی, لیکن عنقریب آنے والی ہے. تو آج کے آپ کو میں مہمانوں سے ملاتا ہوں, اور وہ ہیں انیس شیخ اور خرم شہزاد. یہ ہیں دونوں کو فاؤنڈرز بیس ایچ کے, اور انہوں نے ایک روبوٹک صحافی بنایا ہے. تو آپ ہمارا بڑا پن دیکھیں کہ جو لوگ ہماری نوکریوں کے پیچھے ہیں ہم ان کو دعوت دے رہے ہیں کہ یار مطلب کھلے عام گلا کاٹ دو ہمارا. تو انیس اور خرم ذرا بتائیں کہ آپ کا پروڈکٹ ہے کیا؟ اچھا, پہلے تو یہ کہ ہم آپ کی نوکریوں کے پیچھے نہیں ہیں. شکر آپ کا, یہ ہمارا تھینک یو. بہت لوگ پڑے ہوتے ہیں یار, ہاں اندر سے ہی بہت ساری اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں. لیکن ہمارا جو سافٹ ویئر ہے بیسکلی اٹس این سافٹ ویئر روبوٹ. واٹ اٹ ول ڈو, اٹ ول بی اے ٹول فار یو.
جب آپ خبر بنانے جاتے ہیں تو آپ اسکریچ سے خبر بناتے ہیں, تو آپ کے ساتھ صرف یہ ہوگا ہم کہ تو واٹس ایپ سے بناتے ہیں, جب آپ خبر بنانے ہیں تو آپ کے واٹس ایپ پہ آپ کو جو بھی بنی بنائی آپ جو بھی انسٹرومنٹ ہوگا اس کے پاس یہ خبر بنی بنائی آ جائے گی. اس کے پاس ہیومن اینگل ڈالنے کی صلاحیت محدود ہوگی فی الحال, شکر ہے, تو وہ آپ ڈال سکیں, چیخو پکار نہیں ڈال کرے گا سکیں گے. دوسری بات یہ کہ وہ اسی روبوٹ کے حوالے سے وہ میں ایک کتاب پڑھا تھا, آپ لوگوں نے پڑھی ہوگی, سیپینس. جی سر, تو اس میں وہ حوالہ دے رہا ہوتا ہے کہ جب وہ ایسٹیک پہ, حریری نے لکھا ہے کہ وہ ایسٹیک پہ جب جاتے ہیں تو وہ ایسٹیک والے سونے کو ویلیو نہیں دیتے. بالکل. تو وہ اسپینش سے جا کے پوچھتا ہے کہ تم سونے کو کیوں اہمیت دیتے ہو, تو وہ کہتا ہے ہمارے دل میں ایک خرابی ہے, ایک بیماری ہے, اس وقت جو سونا ہے, حل ہو جاتی ہے. اس وقت جو سونا ہے نا جی, وہ ہے ڈیٹا. When we talk about artificial intelligence, by the way, I have my comments on that. یہ artificial intelligence وہ لگ نہیں رہا مجھ کو. یہ VR ہے. وہ it's not real AI. Real AI is چائنا all میں تو about ویسے بھی data. ایسے ہی وہ ہے بھی چائنا کا نا, وہی میں کہہ رہا ہوں کتنے دن چلے گا, آگے بڑھے, وہ ہے بھی چائنا کا, وہ ہے بھی چائنا کا. تو ہمارا سافٹ ویئر بیسکلی از بیسڈ آن ڈیٹا. ٹھیک ہے. کرتا یہ ہے کہ یہ انٹرنیٹ سے مختلف ذرائع سے, جو کہ آپ جیسے جید صحافی بھی ہو سکتے ہیں یا ہوں گے, ان سے خبر, ڈیٹا, انفارمیشن جمع کرتا ہے. اس کے پاس ایک ہسٹری ہوتی ہے. جیسے فار ایگزامپل کل کوئی واقعہ ہو گیا تو آپ جیسے لوگ جو کہ دیکھتے آئے ہیں ان کو تو پتہ ہوتا ہے کہ اس کی ہسٹوریکل ریفرنسز کیا ہیں, صحیح, مگر ہمارے جیسا جو جاہل آدمی ہوگا اس کو تو نہیں پتہ. تو وہ یہ کر سکتا ہے کہ یہ جو واقعہ ہوا ہے, یہ اس کی یہ پہلے اس کی پریسیڈنس ہے, یہ پہلے ہو چکی ہیں, اس کے حوالے سے یہ انفارمیشن ہے, یہ ڈیٹا ہے. تو وہ ایک جامع قسم کی خبر آپ کے پاس آ جاتی ہے جس میں آپ ایک ہیومن اینگل ڈالتے ہیں اینڈ اٹ از ریڈی ٹو گو. اچھا, ابھی جو آپ کے پاس جو ایگزسٹنگ پروڈکٹ ہے وہ تو میرا خیال ہے مارکیٹ اور فائنینشیل مارکیٹس پہ بیسڈ ہے, اس کے بارے میں تھوڑا سا مجھے بتائیں, ہاؤ ڈز اٹ ورک؟ اچھا, اس میں ہوتا یہ ہے کہ ہمارا جو پروڈکٹ ہے دانتے, اس کا جو پہلا ورژن ہے جو ہم بنا رہے ہیں, اٹ از ایز یو سیڈ فائنینشیل مارکیٹس کے حوالے سے. وہ فائنینشیل مارکیٹ کی AI بیس رپورٹنگ کرے گا. وہ کرتا یہ ہے کہ وہ سارا دن آن رہتا ہے. پہلا کام اس کا یہ ہوتا ہے کہ ہمارا ایک سافٹ ویئر ہے جس کا نام ہے سینٹی میٹرس کا. ویڈیوز آپ کے پروڈیوسرس کے پاس موجود ہے, اس کو چلا بھی سکتے ہیں. تو جو سینٹی میٹر ہے وہ یہ کرتا ہے کہ وہ نیٹ پہ جاتا ہے, آپ کی سوشل میڈیا سائٹس پہ, انٹرنیٹ بیس ویب سائٹس کے اوپر, وہاں جا کے وہ یہ دیکھتا ہے کہ وتھ ریگارڈس ٹو اے اسپیسیفک اسٹاک کمپنی. آپ بات کر رہے ہیں اسٹاک مارکیٹ, ہم بات کر رہے ہیں کہ اسٹاک مارکیٹ, تو اس حوالے سے سوری انیس بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. اس میں دیکھیں ہم نے کس طرح سے پروڈکٹس ڈیولپ کیسے کیے ہیں. بیسکلی آپ کے کسی بھی اکانومی کے دو بڑے پلرز ہوتے ہیں. ایک ہوتی ہے آپ کی فائنینشیل انڈسٹری, دوسری ہوتی ہے آپ کی میڈیا انڈسٹری. صحیح. میڈیا آپ کو ہیلپ کرتا ہے امیج بلڈ کرنے میں, اوپینین دینے میں, آپ کی پوری کنٹری کو, آپ کے کارپوریٹس کو, یو نیم اٹ, کوئی بھی جو اینٹی ہوتی ہے اس کے لیے میڈیا بڑا کریٹیکل کردار رول پلے کرتا ہے, رول کہ اس کا امیج کیسے بلڈ کیا جائے. آن دی ادر ہینڈ آپ کے پاس ایک مسل جو ہے وہ ہوتا ہے فائنینشیل, وہ بیسکلی ریفلیکٹ ہوتا ہے انویسٹمنٹ انڈسٹری سے, فائنینشیل انڈسٹری سے. ان دونوں کی ہم بات کریں ٹرانسفارمیشن کی پاکستان میں, ایون گلوبلی بھی. ہم آپ کو بتائیں گے آگے کہ گلوبلی ہم نے کیا کام کیا ہے, اور ماشاءاللہ پاکستان میں جو ہے ہم ٹرانسفارمیشن کی بات کریں کس طرح سے. دیکھیں جیسے انیس نے بہت رائٹلی پوائنٹ آؤٹ کیا کہ ڈیٹا از دا نیو آئل. آج آپ کے پاس اگر ڈیٹا ہے اور اس کے انسائٹس آپ کریٹ کر سکتے ہیں تو آپ کے پاس وہ ساری پاور ہے کہ آپ میڈیا کو بھی بہتر طریقے سے جو ہے یوٹیلائز کر سکتے ہیں. آن دی ادر ہینڈ آپ کے پاس جو فائنینشیل مسل ہے, جو انڈسٹری ہے آپ کی فائنینشیل, اس کو بھی بہت صحیح طریقے سے ایفیشینٹلی مینیج کر سکتے ہیں. تو اس میں ہو کیا رہا ہے, دنیا بھر میں کیا ہو رہا ہے, آرٹیفیشلی انٹیلیجنٹ جو ہے وہ مشینز ہیں جو کہ آپ کو ایفیشنسی بہترین کمپیئر ٹو ہیومن, ایرر فری, چیپ, موسٹ پروڈکٹیو آپ کو جو ہے وہ آؤٹ کم دے رہی ہے, آؤٹ پٹ دے رہی ہے. تو ہم نے یہ کیا ہے پاکستان میں فرسٹ AI اینالسٹ اینڈ فرسٹ AI ایڈوائزر اپارٹ فرام روبو جرنلسٹ, جو آپ نے پہلے بات. جی, آپ کو میڈیا انڈسٹری کو ہم دے رہے ہیں روبو جرنلسٹ. بیسکلی روبوٹ صحافی کیا کرتا ہے, جیسے انیس نے کہا کہ آپ کے پاس ایک رپورٹ رائٹ کرتا ہے. ابھی آپ اگر اس کو ڈیمو بھی آپ دیکھ لیں کہ ایگزیکٹلی 4 سیکنڈز میں آپ دیکھیں, ایک صحافی ہو یا ایک ریسرچ اینالسٹ ہو, جو بھی اپنی انسائٹس کریٹ کرتا ہے, دونوں رپورٹس بناتے ہیں, دونوں اینالیٹیکل رپورٹس بنا سکتے ہیں. خاص کر ریسرچ سائٹ پہ, انویسٹمنٹ سائٹ پہ اینالیٹیکل رپورٹس بنتی ہیں جو آپ کو یہ انسائٹس دیتی ہیں کہ آپ اپنا پیسہ کہاں لگائیں, کب لگائیں اور کس طرح سے مینیج کریں. چھوٹی سی بریک لے لیں, دل ہمارا بہت زور سے دھڑک رہا ہے اور ہمیں تو ایک چھوٹی سی بریک کے بعد آئیں گے تو آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ ان کا آئیڈیا کہاں تک پہنچا ہے اور کس قدر اس کی پذیرائی ہو رہی ہے. ایک بریک کے بعد.
वेलकम बैक। और हम बात करें अपने रकीबों से जिन्होंने एक ऐसा रिपोर्टर ईजाद कर दिया है जो कि शायद मुस्तक़बिल में हमारे लिए मसला हो। एक उसमें अच्छी चीज़ ये है कि हमें भी शायद मेहनत करने की जो हमने काम छोड़ दिया है उस बिना पर शायद उस चैलेंज को समझ के हम कुछ दिल को मेहनत बनाने करना के लिए शुरू ख्याल करें। अच्छा है। तो आप बताइए कि ये प्रोडक्ट किस एकदम इसका तस्करा हम बहुत ज़्यादा सुन रहे हैं और इस पर मैसिव इन्वेस्टमेंट भी हुई है, तो उस बारे में बताइए। अच्छा, इफ यू अलाउ मी आई जस्ट टेक अ मिनट टू डिस्क्राइब द स्टोरी ऑफ द प्रोडक्ट, इससे आपको समझ में आ जाएगा ये कहाँ से आई, कैसे बनी। आप लोगों की तरह मेरा ताल्लुक भी टेलीविजन इंडस्ट्री से है। आज से कोई 8-9 साल पहले मैं एक टीवी चैनल में काम कर रहा था एज एन एडिटर बिजनेस। तो मैंने पहली बजट की नशरियात की जो बहुत बुरी हुई माशाल्लाह। वो इतनी बुरी हुई कि मुझे रोने आ गया। मैंने कहा कि हमारी हर साल उतनी बुरी होती है। आप टेंशन ना लें। तो उसमें मैंने सोचना शुरू किया कि द काइंड ऑफ स्टोरी दैट आई एम मेकिंग फ्रॉम डाटा, ये कोई इतनी मुश्किल तो नहीं है, बट क्या ये मशीन खुद बना सकती है। तो मैंने कुछ लोगों से आइडिया डिस्कस किया, उन्होंने मुझे बहुत गालियाँ दी कि तुम कैसी बातें कर रहे हो, ये तो इंसान पागल हो गया है। पागल हो गया, हो नहीं सकता। खैर मेरा सॉफ्टवेयर का थोड़ा सा बैकग्राउंड है। आई स्टार्टेड मेकिंग इट मुश्किल लैंग्वेजेस में, नहीं बना, छोड़ दिया, फिर स्टार्ट किया, फिर छोड़ दिया। फिर देन आई स्टक विद एन आइडिया, आई एम ट्राइंग टू मेक अ राइटर, आई शुड ट्राई टू मेक अ सॉफ्टवेयर विच वुड रीड द वे यू राइट। आप पढ़ते हैं तो लिखते हैं। तो उससे एक तरह का रेवोल्यूशन आया। फिर 2016 में उसने 2 लाइनें लिखी एंड मैं और खुर्रम इन टच में थे, फैसल शेरजान, इमरान अहमद ख़ान जो हमारे बाकी 2 को फाउंडर्स हैं, और हमने सोचा कि अब चलो उसको एक बाकायदा शक्ल देते हैं। फिर ये जो हुआ कि हमने ये देखना शुरू कर दिया कि ये डाटा की मदद से स्टोरी लिख लेता है। दैट वाज द स्टार्टिंग पॉइंट। ठीक है। अच्छा, जब हमने ये कर लिया तो यानी कि क्वांटिटेटिव डेटा जो नंबर्स हैं उनको ये डाल देता है सेंटेंसेस के अंदर। तो हमें समझ में आने लग गया कि अगर क्वालिटेटिव डेटा भी हो, कि अगर वज़ीर आज़म साहब ने कुछ कहा है या उनके रकीबों ने कुछ कहा है तो वो क्वालिटेटिव है, उसको भी ढाला जा सकता है ऑटोमेटेड अल्फाज के अंदर। तो हमने इसको बाकायदा एक रोबोट जर्नलिस्ट की शक्ल दे दी, और क्योंकि रोबोट जर्नलिस्ट की शक्ल दे दी थी, हमने देखा कि वो फाइनेंशियल ज़्यादा अच्छे लिख रहा है, तो हमें एक तरफ से फाइनेंशियल इंडस्ट्री के वो भी साथ में टैप करना शुरू कर दिया। तो ये प्रोडक्ट बननी शुरू हो गई, इसके बायर्स आना शुरू हो गए। हमने एक छोटी सी वेबसाइट बनाई, उस वेबसाइट को बना के वो हंगामा हो गया पूरी दुनिया में। इंटरनेशनल मीडिया हाउसेस ने उसको कवर किया, लोकल मीडिया हाउसेस ने कवर किया, और वो रातों रात एक प्रोडक्ट की वर्ल्ड स्टोरी बन गई। वाशिंगटन में भी गए, वहाँ के 2-4 बड़े अखबार हैं, उन्होंने भी प्रोडक्ट बनाई थी, पता चला हमने भी बना रखी है। हाँ, वॉशिंगटन पोस्ट का भी कोई उन्होंने बना रखी है। हाँ, तो खैर हमारी उनसे मुलाकात नहीं हो सकी फॉर सम रीजंस, लेकिन ये ज़रूर हुआ कि हमें पता चला ग्लोबल रिकग्निशन हमारी हो गई भी है। उसके बाद जैसे कि आप इन्वेस्टमेंट के हवाले से बात कर रहे थे, देन वी टॉक टू अ फ्यू पीपल, लोगों को हमारा आइडिया समझ में आया, बिजनेस मॉडल समझ में आया। वी आर नाउ एट जो कहते हैं सीड लेवल के ऊपर वन ऑफ द हाईएस्ट वैल्यूड स्टार्टअप्स इन पाकिस्तान, प्रॉब्ली इन हिस्ट्री। $4 मिलियन जो है अल्हम्दुलिल्लाह हमारी वैल्यूएशन हुई है। Not bad. और $4 मिलियन पाकिस्तान के AI स्पेस में, टेक स्पेस में सीड लेवल पे इस वन ऑफ द हाईएस्ट, One of the biggest Exactly. investments. वही है जो यूसुफ हुसैन साहब कहते हैं 4th इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन। Absolutely, absolutely. वही आप उसी ये के हम साथ कोशिश बहुत कर रहे हैं खुशी की बात उसको लेके आने की। बिल्कुल। अभी जो आपका ये जो है, मैं अगेन मैं थोड़ा सा वाजे करना चाह रहा हूँ कि स्टॉक मार्केट है, ठीक है, स्टॉक मार्केट बंद होती है। स्टॉक मार्केट के बंद होने के 3 सेकंड बाद एक पूरी तफसीली रिपोर्ट ये तैयार करके मैं पेश कर देता बिल्कुल हूं। जी। एब्सोल्युटली बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसमें देखिए 2 चीज़ें हैं बहुत। ये तो एक बेसिक आपको सिर्फ प्रोडक्ट हम राइटर बता रहे हैं, इसमें हमारे जो प्रोडक्ट्स हैं वो और भी हैं। सेंटीमीटर है एक हमारा है फाइनेंशियल एनालिस्ट, बेसिकली वो आपको प्रॉपर वो काम करके देगा जो एक जीता जाता एनालिस्ट आपको करके देता है। वो आपको बताता है कि जी मार्केट क्या लगती है, स्टॉक्स क्या लगते हैं, कहाँ लकी इन्वेस्ट सीमेंट का करें। ध्यान क्या है? देखें असल में आवाज़ें वहाँ से आनी चाहिए। देखिए हाँ, बात तो सही है। तीन आरिफ जो अमीर है- साहब सुन रहे हैं जी। जी हमारे मेंटोर्स में से हैं वो। अच्छा, फिर सही देखें इस तरह से है, जैसे अनीस ने कहा कि मैं आपको थोड़ा सा एग्जांपल देता हूँ, आपके डेमो चल भी रहा है कि स्टॉक मार्केट अब लेट से चल रही है इस वक्त, मिसाल के तौर पे दिन के टाइम में स्टॉक मार्केट चल रही है, आप वहाँ पे कोई अनयूजुअल चीज़ होती है और स्टॉक मार्केट में एक अप एंड डाउन कुछ होता एकदम है। मंदी आती है, चलो वो फॉर सर्टेन रीजन आता है कि कोई खबर आ गई है, और वो panic आपको फैल जाता देखें है। ह्यूमन लिमिटेशन की प्रॉब्लम क्या है। प्रॉब्लम ये है कि आप 10 लोग भी बिठा दें, वो भी वो इस रिस्क पे हैं कि वो मिस कर जाएंगे कोई इंपॉर्टेंट बिल्कुल इन्फॉर्मेशन, सही। कोई इंसाइट। तो हुआ क्या, आपने मशीन एक क्लिक ऑफ बटन जो है आपने किया, आपको विद इन 4 सेकेंड लिटरली जो एक ट्रेडर हो गया या एक एनालिस्ट हो गया, वो बेचारा जाता है, फ़ोन करता है, मैनेजर से बात करता है, सर्च करता है वेबसाइट को, विद इन 4 सेकेंड आपको रिपोर्ट बना के देगा। और ये डेमो है,
اور ایک تو ڈیورنگ دا مارکیٹ ہو گیا کہ ایک ایونٹ چل رہا ہے اور ڈیورنگ دیٹ ایونٹ آپ کو رپورٹ مل گئی فوراً سے انسائٹ ملی, فوراً سے آپ نے ڈیسیجن لیا اور آپ کا جو ہے وہ جو پیسہ ہے وہ ایکچولی صحیح طریقے سے مینیج ہوا. ایک تو یہ ہو گیا. دوسرا, جہاں اسٹاک مارکیٹ بند ہوئی, لیٹس سے 3:30 پہ اسٹاک مارکیٹ روز بند ہوتی ہے, 3:30 اینڈ 4 seconds لٹرلی ٹو بی ویری اسپیسیفک 4 سیکنڈ پہ آج وہ رپورٹ آپ کو بنا کے دے گا کہ اسٹاک مارکیٹ بند ہوئی, کتنے میں بند ہوئی, کیا ریزنس تھے, ٹاپ پرفارمنگ شیئر کیا تھے, والیوم کیا تھا, آپ کو وہ انسائٹ اس وقت 4 seconds میں مل گئی. نہ صرف یہ میڈیا کے لیے خبر ہے بلکہ آرٹیکل رپورٹ بھی ہے. یہ ایک بیسک سولوشن ہے. دوسرا کیا ہے, سینٹی میٹر کیا کرتا ہے. سینٹی میٹر بیسکلی دیکھیں 3 طرح کے انالیسس ہوتے ہیں. فنڈامنٹل انالیسس ہوتا ہے جس میں ہم ایز مارکیٹ انالسٹ یا فائنینشیل انالسٹ ہم کیا کرتے ہیں, ہم دیکھتے ہیں کہ جی کمپنی کی ارننگس کیا ہیں, کمپنی کی باٹم لائن اور ٹاپ لائن کیا ہے, اس کا مینجمنٹ کیا ہے, اس کا گروپ کیا کرتا ہے, اس میں اوور آل اس کے فوکاسٹ کیا ہے. یہ تو فنڈامنٹل انالیسس ہوگی جس میں ہم ماڈل بلڈ کرتے ہیں. دوسرا ہوتا ہے ٹیکنیکل, جس میں آپ بارز اینڈ چارٹس دیکھتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ جی آج لو لگا ہے اور آگے جو ہے کیا ہوگا. یہ ٹیکنیکل انالیسس ہوتا ہے جو بارز اینڈ چارٹس پہ ڈیپینڈ ہے. تیسرا سب سے امپورٹنٹ جو مارکیٹ کی ویلیو اور جو ایک اینالسٹ ڈرائیو کرتا ہے تھرو کیش فلو انالیسس یا تھرو ماڈل ڈرائیو کرتا ہے ویلیو, فیئر ویلیو اینڈ مارکیٹ ویلیو. اس میں جو فرق ہوتا ہے وہ اکثر سینٹیمنٹ کی وجہ سے آتا ہے. مثال کے طور پہ میں ایک بڑا سمپل ایگزامپل دیتا ہوں. آج مارکیٹ کا ملٹیپل سے مراد یہ کہ کتنی اس کمپنی کی یا مارکیٹ کی ارننگز ہیں ایگریگیٹ, اور اس کے اگینسٹ مارکیٹ کو پہ آپ کتنے کی آپ کو مل رہی ہے. اسے کہتے ہیں پرائز ٹو ارننگس ملٹیپل. آج اگر لیٹس سے 7 کا ملٹیپل ہے اور آج سینٹیمنٹ نیگیٹو ہے تو آپ آج بھی بائی نہیں کریں گے. اور اگر 14 کا ملٹیپل ہے, موسٹ ایکسپینسو 14 کا ملٹیپل اس سے ڈبل ہے اور سینٹیمنٹ پازیٹیو ہے تو آپ وہ بھی بائی کریں گے. اس کو میجر کرنا بہت مشکل ہے. تو یہ ہمارا سینٹیمنٹ یہ دیکھ سکتے ہیں. اگر میں آپ کو پوری چین ڈیفائن کروں, اس کو پوری چین کو دیکھیں کس طرح سے کام کرے گا. سب سے پہلے اس روبوٹ نے یہ دیکھا کہ سینٹیمنٹ کیا ہے, آج کیا چل رہا ہے, کون سی خبریں اہم ہیں. جیسا کہ خرم کہہ رہے تھے کہ کوئی خبر مس نہیں کرے گا. جو ایجنڈے میں بھی کوئی خبر لگی ہے نا آپ کی کسی کمپنی کے بارے میں, وہ بھی اٹھا کے لے آئے گا. اسے سب کچھ گیدر کر لیا, ڈیٹا سارا جو ریلیونٹ ہے اس کے سینٹیمنٹ انالیسس کر لیے. پھر اس نے مارکیٹ کی موومنٹ دیکھی آج کیا ساری چل رہی ہے. جب مارکیٹ 3:30 میں بند ہوئی, 3:30 کے بعد 4 سیکنڈ کے اندر خبر بنا دی. خبر بنانے کے بعد اس نے اس کو پروڈیوس کیا ویب سائٹ کے اوپر, اس کے بعد گیا ٹویٹر کے اوپر, اس کے بعد گیا فیس بک کے اوپر, اس کے گیا انسٹا کے اوپر, ہر جگہ. اس کے بعد موسٹ امپورٹنٹ تھنگ, اسی خبر کی بنائی ویڈیو, اس پہ کی وائس اوور, اس کو لگایا یوٹیوب کے اوپر اور وہ یوٹیوب کی ویڈیو جو ہے یوٹیوب پوسٹ کی. اس کے بعد وہ والا لنک جو ہے کیا بات, مطلب صرف ہماری نوکری نہیں تیل, مطلب ہمارے ایڈیٹرز کی نوکری بھی تیل. بہت خوب. مجھے تو خطرہ ہے کہ یہ سر ایکچولی سوری خرم صاحب, ہماری مارکیٹ بند ہونے کا ٹائم آ گیا ہے. لیکن مجھے صرف یہ ری ایشور کرا دیں کہ آپ کا جو ہے جو رپورٹر ہے وہ لفافہ نہیں لے گا, نہیں لے گا. تو کچھ تو ہمارے ہوتی ہے, ای میل بھی تو لفافہ ہی ہوتا ہے. ای میل بھی لفافہ ہی ہوتا ہے, لیکن وہ ورچوئل لفافے پہ آ جائیں گے. اسمارٹ چیٹ باٹس بھی ہیں آپ کے پاس, اور روبو, اور بہت ہم نے باتیں کرنی تھی. I'm so sorry اور بہت بات کرنی تھی, لیکن آج ہماری بازار میں مندی چل رہی ہے اور ہم نیگیٹو میں ہی کلوز ہو رہے ہیں, کیونکہ جیسے آپ دیکھ رہے ہیں آنے والے کیش فلو ہمارے صحیح نہیں لگ رہے, کیونکہ تنخواہ نہیں مل رہی, کیونکہ ہمارا کام اب روبوٹ کریں گے. لیکن اس وقت تک ہم آپ کے ساتھ ہی ہیں. آج کے لیے اجازت دیجیے, خدا.